أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب سے پہلے تمام اہل اسلام کو جشن عید میلاد النبی مبارک ہو اور ہم آستانہ عالیہ حضرت بابا غریب شاہ صاحب بخاری رحمت اللہ علیہ کے آستان سے تمام اہل اسلام کو جشن عید میلاد النبی کی تہ دل سے مبارکباد پیش کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی اس جشن کو احسن طریقے سے منانے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا حضور کی آمد کی خوشی میں جلوس نکالنا اپنی بارگاہ میں منظور فرمائے۔ الحمدللہ یہ جلوس استاد محترم حافظ رسول بھائی صاحب سعیدی جو اس مدرسہ کے بانی اور محتمم ہیں ان کی زیر نگرانی اور سردار احمد نواز خان بختیاری صاحب ان کے زیر صدارت یہ جلوس روانہ ہوگا۔ تو جیسا کہ اہلیان بختیاری کو پتہ ہے کہ یہ ہمارا جلوس 9 بجے روانہ ہونا تھا، لیکن ابھی تک ہماری جامعہ کے بچوں نے یہ الحمدللہ بہت خوبصورت سیٹنگ کی ہوئی ہے، جلوس بنایا ہوا ہے۔ تو اہل علاقہ جہاں تک ہمیں دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں تو مہربانی کر کے بابا غریب شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے آستان پہ تشریف لے آئیں تاکہ بر وقت یہ جلوس روانہ ہو سکے اور اس جلوس میں انشاءاللہ حضور کی نعتیں، حضور کے نعرے یہ یہ گونجیں گے، اور اس کے علاوہ اس کے فوراً بعد یہاں پہ ایک بہت شاندار محفل منعقد کی گئی ہے جس میں ملک کے نامور سکالر عالم اسلام کے عظیم مذہبی سکالر حضرت علامہ مفتی ارشاد حسین سعیدی صاحب جو کہ منہاج القرآن سے تعلق رکھتے ہیں وہ بھی تشریف لا رہے ہیں، اور ان کے علاوہ منہاج نعت کونسل سے ملک حماد اور ان کے دوست ساتھی وہ بھی تشریف لا رہے ہیں، وہ بھی اپنی ہدیہ نعت پیش کریں گے اور حضور کے اس جشن کو ہم بہت احسن طریقے سے منائیں گے۔ اور ہم مسلمانوں پہ یہ فرض ہے کہ حضور کی آمد کی خوشی کو ہم بھرپور طریقے سے اظہار کریں، یہ ہماری محبت کا اظہار ہے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم سے۔ تو جہاں تک ہمارے دوست یہ دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں، خاص طور پر ہمارے علاقے کے اہلیان بختیاری، اہلان کچی شکرانی، موزہ کچی لال، جہاں جہاں کے یہ علاقہ جات ہیں، تمام جلد از جلد بابا غریب شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے آستان پہ تشریف لائیں تاکہ یہ بر وقت ریلی روانی ہو سکے اور پھر یہ واپس انشاءاللہ بابا غریب شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے آستان پہ پہنچے گی۔ تو عظیم و شان ایک محفل کا انعقاد کیا گیا ہے، تو تمام دوستوں کو ہم دعوت دے رہے ہیں کہ جلد از جلد پہنچنے کی کوشش کریں۔ شکریہ۔ جواب دے رہے جنتی جنتی، ہر صحابی اے نبی جنتی جنتی، ہر دوزہ اے نبی جنتی جنتی، جواب دے چھاڑ تو بڑا حضرت فاروق بھی جنتی جنتی، بڑے گلاں صدیق بھی جنتی جنتی، اے امیر معاویہ بھی جنتی جنتی، ہر صحابی اے نبی جنتی جنتی، سرکار کی آمد مرحبا، حقی کی آمد مرحبا، سونے کی آمد مرحبا، مزمل کی آمد مرحبا، مدثر کی آمد مرحبا، رشی کی آمد مرحبا، سونے کی آمد مرحبا، ذرا اونچا بولو مرحبا، اٹھا کر بولو مرحبا، ذرا جھوم جھوم کر مرحبا، مکی کی آمد مرحبا، مدنی کی آمد مرحبا، توڑے کی آمد مرحبا، اشی کی آمد مرحبا، مزمل کی آمد مرحبا، مدثر کی آمد مرحبا، ہر صحابی اے نبی جنتی جنتی، احمد مصطفی جنتی جنتی، احمد مصطفی سب سے آخری نبی، احمد مصطفی سب سے آخری نبی، احمد مصطفی سب سے آخری نبی، عقیدہ سب صحابہ کا سب سے آخری نبی، عقیدہ اہل بیت کا سب سے آخری نبی، ہے ہمارا نظریہ سب سے آخری نبی، سرکار کی آمد حقیقی کی آمد سونے کی آمد مزمل کی آمد مقصر کی آمد فرشی کی آمد سرکار کی آمد، ذرا اونچا بولو حقیقی آمد، جھوم جھوم جی
ابھی درخت ہے میں کن بیٹا بیٹا او تو آ بیٹا پر صحیح بھرا تھا سرکار کی آمد کی آمد مدنی کی آمد مستمل کی آمد مرحبا دستر کی آمد مرحبا اونچا بولو ہاتھ اٹھا کر بولو کی آمد سیدی مرشدی غلام ہے۔